قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت کو قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں لعنت اللہ لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت دشمنان اہل بیت دشمنان اہل بیت لعنت اللہ علیکم دشمنان شیر سنیں اور ایمان تازہ کریں اپنا سودا بیچ کر بازار سنا کر گئے تھوڑا سا سمجھانے کی ضرورت ہے یہ امام علی مقام کا کربلا کے اندر کربلا کے اندر جو سب کچھ قربان کرنا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ کہ سب کچھ بیچا یعنی بچے بھی دے دیے خود بھی چلے گئے بھائی بھی دے دیے بھتیجے بھی دے دیے اور امت کے لیے جنت خرید لی سبحان اللہ بے شک بے شک اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے کون سی بستی بسائی تاجران اہل بیت کون سی بستی یعنی یہ تاجر کیسے ہیں سبحان اللہ تجارت کوئی کرتا ہے ہیرے کی کوئی کرتا ہے ڈائمنڈ کی کوئی کرتا ہے کسی اور چیز کی تجارت انہوں نے تجارت سروں کی ہے اور سر دے کر جنت خریدی اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر کون سی بستی بسائی تاجران اہل بیت تاجران اہل بیت او کس شقی کی کس شقی کی ہے حکومت یہ جزید پلید کی اس حکومت کا ذکر ہے شعر میں پہلے مصر میں شقی کہتے ہیں ظالم کو سخت اور قتل کرنے والا شراب پینے والا ہر برا کام کرنے والے کو شقی کہتے ہیں سخت کس شقی کی ہے حکومت ہائے کیا دن دہاڑے لٹ رہا ہے کاروان اہل بیت دن دہاڑے لٹ رہا ہے کاروان اہل بیت دن دہاڑے لٹ رہا ہے کاروان اور یہ شعر سنیے ماشاءاللہ او
تیری قدرت جانور تک آب سے سیراب ہو. کربلا کے تین دن جب پانی اہل بیت پر بند کیا حضرت حسن رضا نے ان کا ذکر کیا. تیری یا اللہ تیری یہ قدرت ہے کہ جانور تو پانی سے پیٹ بھر رہے ہیں, تیری قدرت جانور تک آب سے سیراب ہو. پیاس کی شدت سے تڑپے بے زبان اہل بیت, او پیاس کی شدت سے تڑپے بے زبان اہل بیت. لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت. اور یہ شعر پھر ایک بار رد کرنے لگا ہوں. اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں, لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت اطہار کے دشمنوں پر لعنت کرنا یہ اللہ کی سنت ہے. قرآن کریم کے اندر فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُوا أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. اللہ نے قرآن کریم کے اندر واضح فرمایا کہ جو اہل بیت کے دشمن ہیں ان پر سب مل کر لعنت بھیجی. ٹھیک ہے, تو اس لیے حسن میاں نے ویسے نہیں یہ بات کہہ دی, اس کی حقیقت اور اس کی اصل ہے. اور پھر آگے یہ جو شعر انہوں نے کہا اس میں اور بھی کمال کر دیا. کہ بے اجازت ان کے گھر تو جبریل بھی آتے نہیں, بے اجازت ان کے گھر تو جبریل بھی آتے نہیں. قدر والے جانتے ہیں قدر و شان ہے, قدر والے جانتے ہیں قدر و شان ہے. آخری شعر یہ مقطع ہے, ویسے نعت بہت لمبی ہے, بس آخری مقطع. بے ادب گستاخ فرقوں کو سنا دو اے حسن, سبحان اللہ. بے ادب گستاخ فرقوں کو سنا دو اے حسن, او یوں بیان کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت, یوں بیان کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت. پاک کا خدا پاک کرتا ہے بیان, آئے تطہیر سے دا پھر شان ہے. اللہم صل علی سیدنا محمد على حبيبك خير الخلق كلهم, يا اكرم الخلق مالي من اعوذ به سواك عند حضور الهادي الامامي. اله العالمين تیری بارگاہ میں تیرے بندے پھر ہاتھ اٹھا کر عرض کرتے ہیں کہ آج کی اس مجلس کو قبول فرما لے, آج کی اس میلاد کو قبول فرما لے, ذکر اہل بیت کو قبول فرما لے,
ذکر حبیب کبریا کو قبول فرما لے، تلاوت کلام پاک کو قبول فرما لے. یا اللہ پاک جتنے بھی حباب درد کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، عشق کے ساتھ، یا اللہ اس مجلس میلاد میں تشریف لائے حاضر ہوئے مالک، سب کا آنا قبول فرما لے. ہمارے بھائی کی خوشی میں، محبت میں، دعا میں شامل ہونے والے جتنے بھی حباب ہیں مالک، سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے. اے اللہ پاک، سلیم صاحب نے جس محبت اور عقیدت کے ساتھ اتنا انتظار، کئی ماہ تک انتظار کیا ہے اس گناہگار کے لیے، مالک کائنات ان کے دل کے اندر صرف ایک بات تھی کہ مصطفیٰ کریم کی اولاد کا ایک گناہگار شخص آئے اور وہ دعا کرے. مالک کائنات ان کی اس سوچ کی لاج رکھ کے مالک ان کی ہر نیک حاجت کو پورا کر دے. یا اللہ میرے گناہ نہ دیکھیں، اپنی رحمت دیکھ کر ان کی دعا کو قبول فرما لے. اے اللہ پاک، ان کے دلوں کے اندر سے نکلی ہوئی ہر دعا کو قبول فرما لے. انہوں نے بہت محنت کی ہے، اور بالخصوص یا اللہ کریم جس بات پر انہوں نے آج ثابت قدمی کے ساتھ ڈٹنے کا مقابلہ کیا ہے، کھڑا ہونے کا مقابلہ یا اللہ نیت کی ہے، اپنے حبیب کی رحمت کے صدقے انہیں ثابت قدمی عطا فرمائے. یا اللہ اس دنیا میں رہ کر کے حلال وافر عطا فرما دے. یا اللہ خیر، جس طرح یہ تیرے حبیب کی محبت میں اور تیری راہ میں خرچ کرتے ہیں اور ریڈی مالک کائنات، اسی حساب سے انہیں بڑھ چڑھ کر عطا فرما دے. یا اللہ اپنے محبوب کی رحمتوں کا صدقہ انہیں دنیا و ما فیہا کی ہر نعمت سے ہمارا معاف فرما دے. مالک کائنات ان کے بچوں کو صحت عطا فرما، تندرستی عطا فرما، دین و دنیا میں انہیں کامیابی عطا فرما. ہماری بہن جو کہ ان کے گھر والے ہیں، انہیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا سایہ عطا فرما، انہیں بھی محبت رسول اور عشق رسول کی دولت سے مالا مال فرما. ان کے آس پاس جتنے بھی قرب و جوار ان کے دشمن ہیں مالک، ان دشمنوں سے انہیں ہمیشہ محفوظ فرما دے. یا اللہ، جو ان کے دوست ہیں، جو ان کے محب ہیں، ان سے پیار کرنے والے ہیں، انہیں اجر عطا فرما. اے اللہ پاک، ہم آخر میں تیری بارگاہ سے یہی عرض کرتے ہیں کہ یہ ذکر تیرے حبیب کا تھا، یہ ناز تیرے حبیب کی تھی، یہ منقبت تیرے محبوب کے آل کی تھی. یا اللہ کریم، اگر تجھے یہ پسند ہے تو مالک ہمیں یہ پسند ہے کہ ان کی ہر نیک حاجت پوری ہو. یا اللہ پاک، ان کی ہر نیک حاجت پوری کر دے. یا اللہ پاک، اپنے حبیب کی رحمت کا صدقہ صرف دنیا ہی نہیں، مالک کائنات انہیں دین کی بھی ہر نعمت سے مالا مال کر دے. بار بار اپنے حبیب کی بارگاہ کی حاضری نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلق. یہ قافلے میں چل کر آنے والے جتنے بھی میرے صاحب ہیں، جتنے بھی بھائی ہیں، جتنے بھی عزیز ہیں، جتنے بھی یہ پیارے ہیں، دائیں بائیں سامنے جتنے بھی موجود ہیں، یا اللہ ان سب کی حاضری کو قبول فرما لے. ان سب کی بھی نیک حاجات پوری کر دے. یہ جتنے بھی حباب تشریف، میاں صاحب تشریف لائے، میاں اشرف صاحب آئے، حاجی لدتا صاحب آئے، عمر بیٹا آیا، اسی طریقے سے یہ معظم مزمل اور یہ جتنے بھی حباب موجود ہیں، یہ ہمارے بیٹے وسیم آئے، عثمان آئے، اور اسی طرح میاں بابر صاحب، حاجی انور صاحب، حاجی سلیم صاحب کے ساتھ میں گناہ گارا، یہ ہمارے دوست مسلمان بھائی ہیں، اسلامک بھائی، ہمارے مومن بھائی تشریف فرما ہیں، کھڑے ہیں. اے اللہ، ہم تیری بارگاہ سے ان سب کی دعاؤں کے ساتھ خیر کی توقع رکھتے ہیں. خیر عطا فرما دے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الأبرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. إله العالمين، اپنے حبیب کی رحمت کے صدقہ ہمارے حاجی سلیم صاحب کے جتنے بھی ساتھی ہیں، ان کے ورکر ہیں، یا اللہ ان سب کو بھی خلوص کے ساتھ، ان کے ساتھ تعاون کرنے کی توفیق عطا فرما. انہیں رزق کے حلال ان کے ہاتھوں میں، یا اللہ کریم رزق میں، کھانے میں برکتیں عطا فرما دے. یا اللہ، اپنے محبوب کی رحمت کے صدقہ ہمارا سب کا خاتمہ بالخیر فرما، خاتمہ بالایمان فرما. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه وقاسم رزقه ومالك ملكه ومظهر لطفه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. السلام عليكم. السلام ما شاء الله ما شاء الله. تفضل تفضل يا ايها. ما شاء الله، كيف الحال؟ وين انت ما شاء الله؟ وانا منتظر، نحن منتظرين.